الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون آمرون بالمعروف والنهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے مومنوں سے ان کے نفس اور ان کے مال جنت کے بدلے خرید لیے ہیں وہ اللہ کی راہ میں لڑتے اور مارتے اور مرتے ہیں ان سے جنت کا وعدہ اللہ کے ذمے ایک پختہ وعدہ ہے تورات اور انجیل اور قرآن میں اور کون ہے جو اللہ سے بڑھ کر عنایت کا پورا کرنے والا ہو پس خوشیاں مناؤ اپنے اس سودے پر جو تم نے خدا سے چکا لیا ہے یہی سب سے بڑی کامیابی ہے اللہ کی طرف بار بار پلٹنے والے اس کی بندگی بجا لانے والے اس کی تعریف کے گن گانے والے اس کی خاطر زمین میں گردش کرنے والے اس کے آگے رکوع اور سجدے کرنے والے اور اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے اس شان کے ہوتے ہیں وہ مومن جو اللہ سے خرید و فروخت کر ایمان کا دل کرتے ہیں اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان مومنوں کو خوشخبری دے دو ایک ہوں مسلم حرم کی پاس بانی کے لیے ایک ہوں مسلم حرم کی پاس بانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاکی کاشگر جو کرے گا امتیاز رنگ کو خون مٹ جائے گا جو کرے گا امتیاز رنگ کو خون مٹ جائے گا ترک خرگاہی ہو یا اعرابے والا گوہر نسل اگر مسلم کی مذہب پر مقدم ہو گئی نسل اگر مسلم کی مذہب پر مقدم ہو گئی اڑ گیا دنیا سے تو مانند کھا کے رہ گزر تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا قلب و جگر محترم المقام صدر مجلس پرنسپل جامعہ معرفت اسلامی کشتوار و معزز سامعین حضرات السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ خالق کائنات اور مالک موت و حیات کے فضل و کرم سے میں درجہ بچن کی طالبہ ذکر بطول آپ کے سامنے ان اہم چیزوں کا ذکر کر رہی ہوں جو انسان کو سب سے زیادہ پیاری ہوتی ہیں یعنی جان اور مال اسی جان اور مال کے لیے انسان اخلاقی اور انسانی اقدار کو پامال کر کے عدل و انصاف کا قصد کرتا ہے حالانکہ انہی جو اہم اور پیاری چیزوں کا سودا ایمانداروں نے جنت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ سے کیا ہے میرے قابل عزت بزرگوں عزت ماماؤں اور بہنوں میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جان اور مال کا سودا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہو چکا ہے جب تک ہم اپنی عزیز اور پیاری جان اور کمائے ہوئے مال کو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ قواعد و ضوابط کے مطابق استعمال کرتے رہیں گے تو ہم جنت کے مستحق اور حقدار ہو سکتے ہیں اور جس وقت بھی ہم ان دو چیزوں کو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ اصول و قوانین کے خلاف انسانوں کے بنائے ہوئے قواعد و ضوابط کے مطابق استعمال کرتے رہیں گے تو ہم جہنم کے مستحق ہو سکتے ہیں اللہ ہمیں بچائے باقی مومنین کس صفات کے ہوتے ہیں تو میں نے قرآن عظیم کی ان دو آیات کی ترجمے کی روشنی میں وضاحت سے آپ کو بتا دیا ہے قرآن غور و تدبر کی کتاب ہے اللہ تعالیٰ قرآن عظیم میں فرماتے ہیں کتاب انزلنا سورہ سعد آیت نمبر 29 ہم نے یہ مبارک کتاب تمہاری طرف اتاری ہے تاکہ یہ لوگ اس کی آیتوں پر غور کرے اور عقل سلیم رکھنے والے اس
कोई चीज टूटे हुए दिलों को जोड़ सकती है वो सिर्फ अल्लाह की किताब कुरान अजीम है। अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। वस्सलाम।